علاج کا مسئلہ کیا جاتا ہے، ڈسٹرکٹ لودرا میں کرونا وائرس کی وجہ سے دفعہ 144 کا نفاذ ہو چکا ہے، لہذا چار یا چار سے زیادہ لوگ ایک جگہ اکٹھے نہ ہو، بلا ضرورت بازار میں نہ آئیں بلکہ گھر میں رہیں، موٹر سائیکل پر فی بندہ سوار ہو اور اپنا ماسک کا استعمال کریں۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ ٹریفک پولیس کے ساتھ اس مہم میں تعاون کرے اور اس پر عمل درآمد کرے، شکریہ۔ خواتین و حضرات، آپ کو مطلع کیا جاتا ہے کہ 6:30 بجے تک اپنے کام فارغ کر کے بازار سے نکل جائیں، ممکن ہے کہ آپ کو 6:30 کے بعد باہر نکلنے کا راستہ نہ ملے اور بازاروں کو بند کر دیا جائے۔